तसव्वुर करें एक ऐसे इंसान का जिसके कदमों के नीचे मौत भी जिंदगी बन जाती है, एक ऐसा मुसाफिर जो चिलचिलाती धूप और बंजर जमीन पर चलता है तो उनके कदमों के निशानात से हरी घास और रंगीन फूल उगने लगते हैं, जो सदियों से इस जमीन के चप्पे चप्पे पर गर्दिश फरमाते हैं, लेकिन उन्हें कोई देख नहीं सकता। ये कोई देवमालाई कहानी नहीं है, ये इस्लाम की सबसे बड़ी और सबसे पुरअसरार हस्ती का जिक्र है। वो हस्ती जिससे इल्म सीखने के लिए अल्लाह के एक जलीलुल कद्र पैगंबर को भी महीनों तक समंदरों का सफर करना पड़ा। एक ऐसा इंसान जिसके पास दुनिया का नहीं बल्कि गैब का इल्म था, जिसे अल्लाह ने वो राज सिखाए थे जो फरिश्तों को भी नहीं मालूम थे। आज हम तारीख के इस सबसे बड़े राज से पर्दा उठाएंगे। क्या वाकई उन्होंने आबे हयात पी लिया था और आज हजारों साल बाद क्या वो हमारे ही बीच कहीं जिंदा मौजूद है? ये कहानी है हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम की। आज हम उस हस्ती के राजों से पर्दा उठाएंगे जिसे दुनिया हजरत खिज़र या खिज़र के नाम से जानती है। लेकिन सबसे पहले ये जानना जरूरी है कि उनका नाम खिज़र क्यों पड़ा। सही बुखारी हदीस नंबर 3402 की एक इंतहाई खूबसूरत और मुस्तनद रिवायत है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्हें खिज़र इसलिए कहा जाता है कि जब वो किसी सफेद और खुश्क जमीन पर बैठते थे तो उनके बैठते ही वो जमीन सरसब्ज यानी ग्रीन होकर लहराने लगती थी। अरबी जुबान में अखदर सब्ज रंग को कहते हैं, इसी मुनासिबत से इन्हें खिज़र कहा गया। गोया उनका वजूद जिंदगी और हरियाली की अलामत था। लेकिन तारीख दानों के नजदीक उनका असल नाम क्या था? इनकी पैदाइश और नस्ब के बारे में तारीख में बहुत कम हवाला जात मिलते हैं। मशहूर मुअर्रिख हाफिज इब्न कसीर और इमाम तबरी रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताबों में मुख्तलिफ आरा नकल करते हैं। सबसे मजबूत रिवायत के मुताबिक इनका असल नाम बलिया बिन मलकान था और इनका शजरा नसब सीधा हजरत नूह अलैहिस्सलाम के बेटे साम से जा मिलता है। इसका मतलब यह है कि हजरत खिज़र, हजरत इब्राहीम और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से भी बहुत पहले के दौर से ताल्लुक रखते थे। वो इस जमीन के उन कदीम तरीन इंसानों में से हैं जिन्होंने दुनिया के बेशुमार उरूजो जवाल अपनी आंखों से देखे हैं। कुछ रिवायात में तो यहां तक आता है कि वो सिकंदर आजम या जुल्करनैन के लश्कर में भी शामिल थे जब वो अंधेरों या जुल्मात के सफर पर निकले थे। कहा जाता है कि जुल्करनैन एक ऐसे चश्मे की तलाश में निकले थे जिसका पानी पीने वाला कयामत तक मौत का जायका नहीं चखता। इसे आबे हयात कहा जाता है। इस अंधेरे सफर में हजरत खिज़र लश्कर के आगे आगे चल रहे थे। रिवायत है कि अल्लाह की कुदरत से खिज़र उस चश्मे तक पहुंच गए और उसमें से पी लिया, जबकि जुल्करनैन का लश्कर रास्ता भटक गया और महरूम रह गया। यही वो बुनियाद है जिसकी वजह से आज भी करोड़ों लोग मानते हैं कि खिज़र कयामत तक जिंदा रहेंगे। लेकिन क्या ये बात इस्लामी शरीयत और कुरान के मय्यार पर पूरी उतरती है? क्या वो वाकई आज भी हमारे दरमियान मौजूद हैं? आइए जज्बात को छोड़कर इल्म और दलील यानी लॉजिक की बात करते हैं। क्या हजरत खिज़र ने वाकई आबे हयात पिया था और क्या वो आज भी जिंदा हैं? जब ये सवाल इस्लाम के जलीलुल कद्र उलमा से पूछा गया तो उनका जवाब वाज़ेह था। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह, इमाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह और हाफिज इब्न कसीर का इस बात पर मुकम्मल इत्तिफाक है कि हजरत खिज़र वफात पा चुके हैं। उनकी दलील कुरान की ये आयत है, सूरतुल अंबिया वर्स 34, वमा जअलना लिबशरिम मिन क़ब्लिकल खुल्दा। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने आपसे पहले किसी भी इंसान को
ہمیشہ کی زندگی نہیں دی۔ اگر خضر زندہ ہوتے تو وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیعت کے لیے حاضر ہوتے اور بدر یا احد کے میدان میں جہاد کرتے۔ تاریخ بتاتی ہے کہ آب حیات کا قصہ اسرائیلیات یعنی جوڈیو کرسچن لیجنڈ سے آیا ہے اور اس کی کوئی مستند بنیاد نہیں ہے۔ وہ ایک عظیم انسان تھے جو اپنے وقت پر اس دنیا سے رخصت ہو گئے۔ لیکن اگر وہ زندہ نہیں ہے تو ان کا مقام، سٹیٹس کیا تھا؟ کیا وہ کوئی ولی تھے یا اللہ کے نبی؟ یہاں بھی علماء کی دو آراء ہیں۔ کچھ کا ماننا ہے کہ وہ اللہ کے ایک مقرب ولی تھے، لیکن جمہور مفسرین جیسے ابن کثیر اس بات پر متفق ہیں کہ وہ اللہ کے ایک نبی تھے، کیونکہ اللہ نے انہیں وہ علم دیا تھا جو کسی عام انسان کے پاس نہیں ہوتا۔ اس علم کو علم لدنی کہا جاتا ہے۔ یہ وہ علم ہے جو کتابوں سے نہیں ملتا، یہ ڈائریکٹ اللہ کی طرف سے سینے میں اتارا جاتا ہے۔ یہ ظاہری شریعت کا نہیں بلکہ غیب اور حقیقت کا علم ہے، اور یہی وہ علم تھا جس نے تاریخ کا سب سے انوکھا سفر شروع کروایا۔ یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا دور تھا، وہ موسیٰ جن سے اللہ کوہ طور پر براہ راست کلام کرتا تھا۔ ایک دن موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کے سامنے خطبہ دے رہے تھے۔ کسی نے پوچھا، اے موسیٰ، زمین پر اس وقت سب سے بڑا عالم کون ہے؟ موسیٰ علیہ السلام نے جواب دیا، میں ہوں۔ یہ جواب اللہ کو پسند نہیں آیا، کیونکہ علم کی کوئی حد نہیں ہوتی۔ اللہ نے وحی فرمائی، ہمارا ایک بندہ ہے جو تم سے زیادہ جانتا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام کا دل مچل اٹھا۔ انہوں نے فوراً پوچھا، یا اللہ، میں اس بندے تک کیسے پہنچ سکتا ہوں؟ اللہ نے مقام بتایا، وہ تمہیں مجمع بحرین یعنی جنکشن آف دا ٹو سیز، جہاں دو سمندر آپس میں ملتے ہیں، وہاں ملے گا۔ لیکن اتنے بڑے سمندر کے کنارے اس ایک انسان کو کیسے ڈھونڈا جائے؟ اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو ایک نشانی بتائی، اپنے ساتھ ایک بھنی ہوئی مچھلی رکھ لو، جہاں وہ مچھلی زندہ ہو کر سمندر میں چلی جائے، وہیں تمہیں میرا وہ بندہ مل جائے گا۔ یہ سن کر موسیٰ نے اپنے خادم یشوع بن نون کو ساتھ لیا اور اس عظیم عالم کی تلاش میں نکل پڑے۔ موسیٰ اور یشوع علیہ السلام چلتے رہے، یہاں تک کہ تھک کر ایک چٹان کے پاس سو گئے۔ اسی دوران ایک معجزہ ہوا، وہ مردہ مچھلی جو ان کے تھیلے میں تھی اس میں جان آ گئی۔ وہ تڑپ کر باہر نکلی اور سمندر کے پانی میں ایک سرنگ بناتی ہوئی غائب ہو گئی۔ جب موسیٰ علیہ السلام بیدار ہوئے اور آگے جا کر انہیں بھوک لگی تو خادم کو مچھلی یاد آئی۔ اس نے کہا، جب ہم اس چٹان کے پاس تھے تو مچھلی سمندر میں چلی گئی تھی اور شیطان نے مجھے آپ کو بتانا بھلا دیا تھا۔ موسیٰ علیہ السلام خوشی سے پکار اٹھے، یہی تو وہ مقام تھا جس کی ہمیں تلاش تھی۔ وہ فوراً اپنے قدموں کے نشانات دیکھتے ہوئے واپس اسی چٹان کی طرف پلٹے۔ طویل سفر کے بعد وہ اس مقام پر پہنچے جہاں مچھلی فش غائب ہوئی تھی۔ وہیں ایک پتھر پر ایک شخص چادر اوڑھے سو رہا تھا۔ یہ حضرت خضر تھے۔ موسیٰ نے قریب جا کر سلام کیا۔ خضر نے حیرت سے کہا کہ اس زمین پر سلامتی کہاں سے آئی؟ کیا تم بنی اسرائیل کے موسیٰ ہو؟ موسیٰ علیہ السلام نے عرض کی کہ کیا میں آپ کے ساتھ رہ سکتا ہوں تاکہ آپ مجھے وہ علم سکھائیں جو اللہ نے آپ کو سکھایا ہے؟ ذرا اس منظر کی عظمت دیکھیے۔ اللہ کا ایک جلیل القدر پیغمبر اولو العزم جس کے پاس تورات ہے، وہ ایک دوسرے شخص کے سامنے شاگرد بن کر کھڑا ہے۔ خضر نے فرمایا، اِنَّكَ لَن تَسْتَطِيعَ مَعِيَّ صَبْرًا، بے شک تم میرے ساتھ صبر نہیں کر سکو گے۔ لیکن موسیٰ علیہ السلام بے ضد رہے۔ تب خضر نے ایک شرط رکھی، تم مجھ سے کسی چیز کے بارے میں سوال نہیں کرو گے جب تک میں خود نہ بتاؤں۔
اور پھر وہ عجیب و غریب سفر شروع ہوا جس نے ظاہر اور باطن کی حقیقت کھول دی۔ یہ سفر شروع ہوا۔ موسیٰ علیہ السلام اور خضر علیہ السلام سمندر کے کنارے چل رہے تھے۔ ایک کشتی والوں نے انہیں مفت سوار کر لیا۔ وہ غریب ملاح تھے، محنت مزدوری کرتے تھے، لیکن اچانک بیچ سمندر میں حضرت خضر نے ایک کلہاڑی اٹھائی اور کشتی کے تختے توڑنا شروع کر دیے۔ پانی اندر آنے لگا۔ موسیٰ علیہ السلام جو شریعت کے پابند تھے، ان کے لیے یہ ظلم تھا۔ وہ چیخ اٹھے، اخرقتها لتغرق اہلها، کیا آپ نے اسے اس لیے توڑا کہ اس کے سواروں کو غرق کر دیں؟ آپ نے تو بڑی بھاری بات کر دی۔ حضرت خضر نے سکون سے جواب دیا، کیا میں نے نہیں کہا تھا کہ تم میرے ساتھ صبر نہیں کر سکو گے؟ موسیٰ علیہ السلام کو اپنی شرط یاد آ گئی اور انہوں نے معذرت کر لی، لیکن ان کے دل میں ابھی بے چینی باقی تھی۔ وہ کشتی سے اترے اور ایک بستی کے قریب پہنچے۔ وہاں کچھ بچے کھیل رہے تھے۔ اچانک حضرت خضر نے ایک معصوم لڑکے کو پکڑا اور اسے قتل کر دیا۔ یہ منظر کسی بھی انسان کے لیے ناقابل برداشت تھا۔ ایک اللہ کا نبی ایک بے گناہ بچے کی جان کیسے لے سکتا ہے؟ موسیٰ علیہ السلام کا جلال جاگ اٹھا۔ وہ ضبط نہ کر سکے۔ انہوں نے پکارا، اقتلت نفسا زکیۃ، کیا آپ نے ایک پاکیزہ جان کو بغیر کسی جان کے بدلے قتل کر دیا؟ آپ نے تو بڑی بری حرکت کی۔ یہ وہ مقام تھا جہاں ظاہر اور باطن کا ٹکراؤ اپنے عروج پر تھا۔ موسیٰ علیہ السلام قانون دیکھ رہے تھے اور خضر علیہ السلام اس قانون کے پیچھے چھپی اللہ کی حکمت دیکھ رہے تھے۔ خضر نے پھر وہی بات دہرائی، کیا میں نے نہیں کہا تھا تم صبر نہیں کر سکتے؟ موسیٰ علیہ السلام نے آخری مہلت مانگی، اگر اب میں سوال کروں تو مجھے ساتھ نہ رکھنا۔ سفر آگے بڑھا۔ وہ دونوں بھوکے اور پیاسے تھے۔ ایک اور بستی میں داخل ہوئے۔ انہوں نے بستی والوں سے کھانا مانگا، مگر وہ اتنے بخیل سٹنجی تھے کہ انہوں نے مہمان نوازی سے صاف انکار کر دیا۔ اسی بستی میں انہیں ایک دیوار ملی جو گرنے کے قریب تھی۔ حضرت خضر نے بغیر کوئی اجرت مانگے اس دیوار کو اپنے ہاتھوں سے سیدھا کر دیا اور دوبارہ تعمیر کر دیا۔ موسیٰ علیہ السلام جنہیں بھوک لگی تھی اور ان بستی والوں کا رویہ بھی برا تھا، وہ حیران رہ گئے۔ انہوں نے کہا، اگر آپ چاہتے تو اس کام کی مزدوری لے لیتے تاکہ ہم کچھ کھا سکتے۔ یہ تیسری خلاف ورزی تھی۔ حضرت خضر رک گئے اور فرمایا، ھذا فراق بینی و بینک، اب میرے اور تیرے درمیان جدائی کا وقت آ گیا ہے۔ جدا ہونے سے پہلے حضرت خضر نے ان تینوں واقعات کی وہ حقیقت بیان کی جو اللہ نے انہیں سکھائی تھی۔ سنو، وہ کشتی ان غریبوں کی تھی جو سمندر میں مزدوری کرتے تھے۔ آگے ایک ظالم بادشاہ تھا جو ہر ثابت کشتی کو زبردستی چھین لیتا تھا۔ میں نے اسے عیبدار کر دیا تاکہ غریبوں کی روزی بچ جائے۔ اور وہ لڑکا، اس کے والدین مومن تھے۔ اللہ جانتا تھا کہ یہ بڑا ہو کر سرکش اور کافر بنے گا اور اپنے والدین کو بھی کفر میں مبتلا کر دے گا۔ اللہ نے چاہا کہ انہیں اس کے بدلے ایک نیک اور رحم دل اولاد عطا کرے۔ اور وہ دیوار وہ شہر کے 2 یتیم بچوں کی تھی۔ اس کے نیچے ان کا خزانہ مدفون تھا۔ ان کا باپ ایک نیک انسان تھا۔ اگر دیوار گر جاتی تو بستی والے وہ خزانہ لوٹ لیتے۔ میں نے اسے سیدھا کر دیا تاکہ وہ بڑے ہو کر اپنا حق نکالیں۔ اور آخر میں حضرت خضر نے وہ جملہ کہا جو اس پورے واقعے کی جان ہے، وَمَا فَعَلْتُهُ عَنْ أَمْرِي، اور یہ سب میں نے اپنی مرضی سے نہیں کیا بلکہ اللہ کے حکم سے کیا ہے۔ یہاں آ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت خضر کا سفر ختم ہو جاتا ہے، لیکن ہمارے لیے یہ سفر آج بھی جاری ہے۔ سورۃ الکہف کا یہ واقعہ
صرف ایک تاریخی کہانی نہیں ہے، یہ اللہ تعالی کی طرف سے ہمارے لیے ایک پیغام ہے۔ ہم اپنی زندگی میں جب بھی کسی نقصان کا سامنا کرتے ہیں، جب ہماری کشتی ٹوٹتی ہے تو ہم روتے ہیں، شکوہ کرتے ہیں، ہمیں لگتا ہے کہ ہمارے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے، لیکن ہم نہیں جانتے کہ اس ٹوٹی ہوئی کشتی کے آگے کون سا ظالم بادشاہ کھڑا تھا جو ہماری پوری زندگی چھیننے والا تھا۔ اللہ کبھی کبھی ہمارا چھوٹا نقصان کرواتا ہے تاکہ ہمیں کسی بہت بڑی تباہی سے بچا سکے۔ یہ ہے علم خضر، the knowledge of خضر، جو ہمیں نظر نہیں آتا مگر وہ ہماری حفاظت کر رہا ہوتا ہے۔ تو کیا حضرت خضر آج بھی ہمارے درمیان موجود ہیں؟ جیسا کہ ہم نے پہلے بتایا کہ محدثین جیسے امام بخاری کے نزدیک وہ وفات پا چکے ہیں، لیکن تصوف یعنی صوفیزم کی دنیا میں آج بھی ان کی موجودگی کے دعوے ملتے ہیں۔ بڑے بڑے اولیاء اللہ جیسے شیخ محی الدین ابن عربی اور امام نووی رحمت اللہ علیہما اپنی کتابوں میں ان سے ملاقاتوں کا ذکر کرتے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ وہ ہر سال حج کے موقع پر مکہ مکرمہ اور میدان عرفات میں تشریف لاتے ہیں۔ وہ بھولے بھٹکے مسافروں کو راستہ دکھاتے ہیں اور اللہ کے نیک بندوں کی رہنمائی کرتے ہیں، لیکن ان کی پہچان کسی عام انسان کی بس کی بات نہیں۔ وہ سمندروں، صحراؤں اور جنگلوں کے خاموش مسافر ہیں جنہیں اللہ نے وہ مقام دیا ہے جو تاریخ میں کسی اور کو نہیں ملا۔ حضرت خضر کا وجود جسمانی ہو یا روحانی، ان کا اصل پیغام ایک ہی ہے، توکل۔ ہم اس دنیا کی تصویر کا صرف ایک رخ دیکھتے ہیں، پکسلز دیکھتے ہیں، جبکہ اللہ تعالی پوری کائنات کی مکمل تصویر دیکھ رہا ہے۔ وہ جانتا ہے کہ کون سی دیوار کب گرنی ہے اور کس یتیم کا خزانہ کب محفوظ کرنا ہے۔ اس لیے جب زندگی میں آپ کی کشتی میں سوراخ ہو جائے یا کوئی دروازہ بند ہو جائے تو مایوس نہ ہو، کیا پتا اللہ کا کوئی خضر آپ کے لیے کسی بڑے شر کو ٹال رہا ہو۔ اگر اس دستاویزی فلم نے آپ کے دل میں اللہ کی حکمت کا یقین پیدا کیا ہے تو کمنٹ میں سبحان اللہ یا الحمدللہ لکھیں، اور اس پیغام کو اپنے دوستوں اور پیاروں تک ضرور شیئر کریں تاکہ مایوسی کے اس دور میں کسی کے ٹوٹے ہوئے دل کو خضر والا سہارا مل سکے۔ اللہ ہم سب کو کامل یقین اور توکل عطا فرمائے، آمین۔ موسیٰ نے ان سے، جن کا نام خضر تھا، کہا کہ جو علم اللہ کی طرف سے آپ کو سکھایا گیا ہے، اگر آپ اس میں سے مجھے کچھ بھلائی کی باتیں سکھائیں تو میں آپ کے ساتھ رہوں۔ خضر نے کہا کہ تم میرے ساتھ رہ کر صبر نہیں کر سکو گے، اور جس بات کی تمہیں خبر ہی نہیں اس پر صبر کر بھی کیسے سکتے ہو؟ موسیٰ نے کہا اللہ نے چاہا تو آپ مجھے صابر پائیے گا، اور میں آپ کے ارشاد کے خلاف نہیں کروں گا۔ خضر نے کہا اگر تم میرے ساتھ رہنا چاہو تو شرط یہ ہے مجھ سے کوئی بات نہ پوچھنا جب تک میں خود اس کا ذکر تم سے نہ کروں۔ تو دونوں چل پڑے، یہاں تک کہ جب کشتی میں سوار ہوئے تو خضر نے کشتی کو پھاڑ ڈالا۔ موسیٰ نے کہا کیا آپ نے اس کو اس لیے پھاڑا ہے کہ سواروں کو غرق کر دی؟ یہ تو آپ نے بڑی عجیب بات کی۔ خضر نے کہا کیا میں نے نہیں کہا تھا کہ تم میرے ساتھ صبر نہ کر سکو گے؟ موسیٰ نے کہا کہ جو بھول مجھ سے ہوئی اس پر مواخذہ نہ کیجیے اور میرے معاملے میں مجھ پر مشکل نہ ڈالیے۔ پھر دونوں چلے، یہاں تک کہ رستے میں ایک لڑکا ملا تو خضر نے اسے مار ڈالا۔ موسیٰ نے کہا کہ آپ نے ایک بے گناہ شخص کو ناحق بغیر قصاص کے مار ڈالا، یہ تو آپ نے بری بات کی۔ خضر نے کہا کیا میں نے نہیں کہا تھا کہ تم سے میرے ساتھ صبر نہیں ہو سکے گا؟ انہوں نے کہا کہ اگر میں اس کے بعد پھر کوئی بات پوچھوں یعنی اعتراض کروں تو مجھے اپنے ساتھ نہ رکھیے گا کہ آپ میری طرف سے عذر کے قبول کرنے میں حد کو پہنچ گئے ہیں۔ پھر دونوں چلے، یہاں تک کہ گاؤں والوں کے پاس پہنچے اور ان سے کھانا طلب کیا۔ انہوں نے ان کی ضیافت کرنے سے انکار کیا۔ پھر انہوں نے وہاں ایک دیوار دیکھی جو گرا چاہتی تھی تو خضر نے اس کو سیدھا کر دیا۔ موسیٰ نے کہا کہ اگر آپ چاہتے تو ان سے اس کا معاوضہ لے لیتے تاکہ کھانے کا کام چلتا۔
खिज़र ने कहा कि अब मुझ में और तुम में अलहदगी, मगर जिन बातों पर तुम सब्र न कर सके मैं उनका तुम्हें भेद बताए देता हूं कि वो जो कश्ती थी गरीब लोगों की थी जो दरिया में मेहनत करके यानी कश्तियां चलाकर गुजारा करते थे, और उनके सामने की तरफ एक बादशाह था जो हर अच्छी कश्ती को जबरदस्ती छीन लेता था। तो मैंने चाहा कि उसे ऐबदार कर दूं ताकि वो उसे गस्ब न कर सके। और वो जो लड़का था उसके माँ बाप दोनों मोमिन थे। हमें अंदेशा हुआ कि वो बड़ा होकर बदकिरदार होगा तो कहीं उनको सरकशी और कुफ्र में ना फंसा दे। तो हमने चाहा कि उनका परवरदिगार उसकी जगह उनको और बच्चा अता फरमाए जो अखलाकी पाकीज़गी में बेहतर और मोहब्बत में ज्यादा करीब हो। और वो जो दीवार थी सो 2 यतीम लड़कों की थी जो शहर में रहते थे, और उसके नीचे उनका खजाना दफन था, और उनका बाप एक नेक आदमी था। तो तुम्हारे परवरदिगार ने चाहा कि वो अपनी जवानी को पहुंच जाएं और फिर अपना खजाना निकालें। ये तुम्हारे परवरदिगार की मेहरबानी है, और ये काम मैंने अपनी तरफ से नहीं किए, ये उन बातों की हकीकत। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम एक दिन तकरीर करते हुए किसी ने पूछा कि आप सबसे बड़े आलिम हैं। फरमाया अल्हम्दुलिल्लाह। तो अल्लाह करीम ने फरमाया नहीं है मूसा कलीम आपसे बड़े बड़े भी हैं, बड़े बड़े लोग हैं। हजरत मूसा कलीम अल्लाह के नबी हैं, और क्या बात है उनकी। और ये भी अल्लाह का फजल हुआ, हजरत मूसा ने ये बात की तभी तो हमें इतनी शानदार हिकमतों के फूल मिले। ये भी हजरत मूसा का ही कमाल है। तो हजरत मूसा ने कहा कि अल्लाह वो जो मुझसे बड़ा है आलिम है वो कहाँ मिलेगा जिससे मैं हिकमत की बात सीखूं। तो फरमाया जहां मजमाउल बहरान है ना, 2 दरिया मिलते हैं, वहां वो मिलेगा। हजरत मूसा कलीम से अल्लाह ने फरमाया कि जाओ जहां 2 दरिया मिलेंगे ना वहां तुम्हें वो शख्स मिलेगा। तो या अल्लाह मैं किस तरह। फरमाया ज़ादिरा साथ ले जाओ, खाने पीने का सामान। हजरत मूसा कलीम ले गए, मछली भी ले गए। फरमाया ये मछली जहां तुम्हारे बर्तन से निकल के दरिया में दाखिल हो वहां दरिया में शिगाफ पड़ जाएगा, वहां वो तुम्हें शख्स मिलेगा। हजरत मूसा ने अपने खादिम हजरत यूशा बिन नून अलैहिस्सलाम को भी साथ लिया। ये बाद में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के जानशीन हुए। ये दोनों सफर पे निकल गए, एक जगह पे पहुंचे जहां पहाड़ था, साथ दरिया भी था, उसके नीचे आराम करने लगे। हजरत मूसा कलीम सो गए तो यूशा बिन नून अलैहिस्सलाम मौजूद थे। मछली झट से निकली, दरिया में दाखिल हो गई, वहां रास्ता भी बन गया। अब उठे हजरत मूसा कलीम, जब उठे तो फरमाया चलो चले। थोड़ा आगे जाके फरमाया भूख लग रही है, खाना तो निकालो। उन्हें याद आया, कहने लगे तो मछली तो दरिया में चली गई थी। फरमाया तूने बताया नहीं, वही तो हमारी मंजिल थी जहां मछली दरिया में गई। फिर वहां से वापस आए कदमों के निशानों पे, वहां पहुंचे जहां मछली गई थी। तो वहां एक शख्स लेटा हुआ था चादर लेके। आपने सलाम ली तो उन्होंने कहा वालेकुम अस्सलाम या मूसा कलीमुल्लाह। तो आपने फरमाया आप कौन है? फरमाया मैं वही हूं जिसको आप तलाश कर रहे हैं। तो फरमाया आपने मुझे कैसे पहचाना? फरमाया जिस रब ने तुम्हें भेजा है ना उसने ही मुझे बताया है कि मूसा आ रहे हैं, मूसा आ रहे हैं। अब हजरत खिजर ने जो कुछ फरमाया वो भी बड़ा शानदार है। फरमाया मूसा कुछ बातें ऐसी हैं जिनका आपको इल्म है और मुझे नहीं, और कुछ ऐसी हैं जिनका मुझे इल्म है और आप। तो कहा मैं फिर आपके साथ रहना चाहता हूं और मैं वो सीखना चाहता हूं जो आप बता रहे हैं। तो हजरत खिजर फरमाने लगे सब्र कर लेंगे मेरे साथ, ये सबसे मुश्किल काम है, ये सबसे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जनाब खिजर के साथ चले। फरमाया सब्र करूंगा, मैं चलता हूं आपके साथ। दरिया के करीब गए कश्ती में बैठने के लिए, तो कश्ती वालों ने हजरत खिजर को पहचान लिया, बगैर किराए के सवार कराया। और जब पार उतरने लगे तो हजरत खिजर ने कश्ती का एक तख्ता ही तोड़ दिया। हजरत मूसा कहने लगे ये आपने क्या किया? उन्होंने नेकी की, आपने तख्ता तोड़ दिया। फरमाया आपको कहा था ना आपने सब्र नहीं करना, आपको कहा था ना। फरमाया चलो मैं सब्र करूंगा। थोड़ा आगे गए तो एक नौजवान लड़का, अभी छोटी उम्र है, वो मिला। हजरत सैयदना खिजर अलैहिस्सलाम ने उसे कत्ल ही कर दिया। फरमाने लगे आपने कत्ल ही कर दिया? एक कुरान मजीद है भाई, कत्ल कर दिया, कत्ल ही हो गया बंदा। तो हजरत सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम फरमाने लगे आपने कत्ल ही कर दिया। फरमाया मैंने कहा था ना आपने सब्र नहीं करना। आप फरमाने लगे चलो अगर अब मैं बोला ना तो बेशक आप मुझे अलहदा कर दीजिएगा। हजरत मूसा कलीम अब बोला तो अलहदा कर दिया। एक बस्ती में दाखिल हुए, बस्ती के लोगों से पानी मांगा तो उन्होंने पानी भी न दिया, आराम करने को जगह भी न दी। पर वहां एक दीवार गिर रही थी, हजरत खिजर अलैहिस्सलाम ने सीधी करनी शुरू कर दी।
सारी दीवार बनाई तो हजरत मूसा कहने लगे किन लोगों की खिदमत कर रहे हो जिन्होंने पानी भी नहीं दिया, इन्होंने पानी तक नहीं पूछा। फरमाने लगे बस भैया आपने वादा किया था कि अब बोलेंगे तो बेशक अलहदा कर देना, आप बोलें अब आपका और मेरा साथ ज्यादा नहीं चल सकता, आप बोलें। जो बोल पड़े ना, गुलामी करे तो रास्ते लंबे चलते हैं, और जो बोले ना जिसको वजाहतें चाहिए हो वो गुलाम नहीं होता, उसके साथ फिर बातें लंबी। हाँ तू आंख बंद करके चल, हाँ आजम जाते लाइए ही ना तेजे लाइए थे, फिर आंख बंद करके पीछे चल के बात खत्म हो गई। हजरत खिजर अलैहिस्सलाम ने जब कहा ना कि अब आपका वादा खत्म हो गया, फरमाया मैं आपको जाने से पहले हिकमत बताता हूं, ये वो इल्म है जो अल्लाह ने मुझे अपने पास से अता फरमाया, ये वो है जो इल्म लदुन्नी है। कहा जनाब क्या मतलब? फरमाया वो जो मैंने तख्ता तोड़ा था ना, तो ये मिस्कीन बच्चे हैं जिनकी कश्ती थी, तो दरिया के उस पार बादशाह खड़ा था, वो जो सही सही कश्तियां होती थी कब्जे कर लेता था, और जो थोड़ी सी टूटी फूटी होती थी ना वो छोड़ दिया करता था। तो मैंने थोड़ी सी कश्ती इनकी इसलिए तोड़ दी है ताकि देखेगा तो छोड़ देगा, इसलिए मैंने भला किया है। और फरमाया वो जो बच्चा मैंने कत्ल किया ना, वो शुरू से ही कुफर का दिल दादा था, उसके माँ बाप नेक थे, अगर बड़ा होता जवान होता तो हो सकता है माँ बाप को भी कुफर में मुब्तला कर देता, अब उसके बदले अल्लाह उन्हें साले बेटा अता फरमाएगा। तो ये भी मैंने अल्लाह के दिए हुए इल्म से किया। और फरमाया ये जो दीवार मैंने नबी होके या वली होके मजदूरी करके दीवार बनाई है ना, अल्लाह अकबर, फरमाया ये दीवार आम लोगों की नहीं, ये यतीम बच्चों का खजाना है दीवार के नीचे, ये गिर जाती तो खजाना जाहिर हो जाता। और बचाई इसलिए है कि वकाना अबूहुमा सालिहान, उन बच्चों का बाप नेक आदमी था, उनका बाप। काजी सनाउल्लाह साहब पानीपती फरमाते हैं डायरेक्ट बाप नहीं था, 7वीं नस्ल में जाके बाप बनता था। सुन ले ये भी बात, एक बंदा नेक हो तो उसकी 7 नस्लों तक रब खजानों की भी हिफाजत फरमाता है। अब आप अंदाजा फरमाएं कि बात कितनी दूर तक जाती है। बुजुर्गों की बातों में ना हिकमतें होती हैं, दानाइयां होती हैं।